ورفعنا لك ذكرك. اللہ نے فرمایا محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا. سبحان اللہ. پھر سماعت کیجیے, اللہ نے فرمایا بھائی باتیں نہیں باندھ جائیں کر لینا باتیں باندھ جائیں. اللہ نے فرمایا محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا. اتنا بلند فرما دیا اس بات سے تو پردہ اٹھایا ہی نہیں, لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے مسلک کے حق اہل سنت و جماعت کے تاجور علماء کرام نے کچھ یوں فلسفہ پیش کیا کہ اللہ فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک, اے محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا. رب فرماتا ہے محبوب توحید ہوگی میری, رسالت ہوگی تیری, یہ آپ کوثر میرا, ملکیت ہوگی تیری, یہ خلقت ہوگی میری, حکومت ہوگی تیری, یہ ہوگی خلقت ہوگی میری, حکومت ہوگی تیری, یہ آپ کوثر میرا, ملکیت ہوگی تیری, یہ جبرائیل جو میرا وہ خادم ہوگا تیرا, یہ جبرائیل جو میرا وہ خادم ہوگا تیرا, پسند ہوگی تیری, پسند ہوگی میری, جو چاہت ہوگی تیری وہ چاہت ہوگی میری, جو خواہش ہوگی تیری وہ خواہش ہوگی میری, آدم ہوگا میرا وہ مقتدی ہوگا تیرا, یہ موسیٰ ہوگا میرا وہ مقتدی ہوگا تیرا, یہ عیسیٰ ہوگا میرا وہ مقتدی ہوگا تیرا, نبی ہوگا میرے ہم مقتدی ہوگا تیرے, زبور ہوگا میرے رسیدہ ہوگا تیرا, قرآن ہوگا میرے رسیدہ ہوگا تیرا, انجیل ہوگا میرے رسیدہ ہوگا تیرا, قرآن ہوگا میرا قرآن تیرا, قرآن ہوگا میرا بنیاد قرآن تیرا, جنت ہوگی میری کنیز ہوگی میری, جا ذکر ہوگا میرا با ذکر ہوگا تیرا, جو منکر ہوگا تیرا وہ منکر ہوگا میرا, جو عاشق ہوگا تیرا وہ عاشق ہوگا میرا, کوئل ہوگی میری ترنم ہوگا تیرا, یہ کوئل ہوگی میری کو ہوگا تیرا, عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا, آمنہ ہوگی میری وہ اما ہوگی میری, ہوگا تیرا, خزانے ہوگا
मेरी मिलाद होगा तेरा, क्योंकि सोने की गलबात ना मुके मनमोने दी गलबात ना मुके सोने में ठग दी गलबात ना मुके मनधार दी गलबात ना मुके दिलदार दी गलबात ना मुके लखपाल दी गलबात ना मुके सोने मंगी दी गलबात ना मुके प्यारे मंदी दी गलबात ना मुके कंधे कर दिया रात ना मुके फिर सजदे कर कर कैनू देखा सजदे कर कर कैनू देखा फिर सारी उम्र रकात ना मुके सजदे कर कर सोने कैनू देखा फिर सारी उम्र रकात ना मुके बराबर بول ہے اونچا تیرا ذکر ہے اونچا تیرا برفانا لک ذکر برفانا لک ذکر بڑی محبت سے بڑے پیار سے دعوت دینا دے رہا ہوں تشریف لاتے ہیں محمد یوسف زیائی برادران تشریف لاتے ہیں اور کریم آگے